जोखियो एंड यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। अगर आप सोशल साइंसेस की किसी भी फील्ड से ताल्लुक़ रखते हो या लॉ के स्टूडेंट हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बिकॉज ये चैनल आपके लिए है। आज एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे, सैलेंट फीचर्स ऑफ द फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन। इससे पहले हमने यूके के कॉन्स्टिट्यूशन के सैलेंट फीचर्स और अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन के सैलेंट फीचर्स डिस्कस किए। जब हम सैलेंट फीचर्स की बात करते हैं फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन की, तो सबसे पहले जो बात सामने आती है वो है जी रिटन कॉन्स्टिट्यूशन। इट इज़ अ रिटन कॉन्स्टिट्यूशन, यानी ये एक ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन है जो हमें बुक की फॉर्म में अवेलेबल है, बिकॉज ये एक रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है। हमने यूके का कॉन्स्टिट्यूशन जब स्टडी किया तो इट वाज एन अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन, और हमने देखा कि यूके के कॉन्स्टिट्यूशन की बुक अवेलेबल नहीं है। अगर हम फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें तो फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन की बुक अवेलेबल है, बिकॉज इट इज़ अ रिटन कॉन्स्टिट्यूशन, और रिटन कॉन्स्टिट्यूशन की हमेशा बुक भी अवेलेबल होती है। जिस तरह पाकिस्तान इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन की एक रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है, तो उनके भी बुक्स अवेलेबल हैं। In the same manner, the French Constitution is a written constitution and the book of the French Constitution is available. Second feature, rigid constitution. बहुत rigid है जी constitution ये, इतना भी ज़्यादा rigid नहीं है जितना American Constitution है। American Constitution is more rigid than the French Constitution. But comparatively, when we compare the Constitution of France with the Constitution of United Kingdom, we find that the Constitution of France is rigid. ये rigid constitution है। जो इनिशिएटिव होता है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करने के लिए, it lies with the President of the French Republic। यानी जो प्रेसिडेंट होता है वो प्रपोजल देता है, और जो असेंबली होती है फ्रांस में, जो लेजिस्लेचर है फ्रांस में, वो 3/5 मेजॉरिटी से 3/5 मेजॉरिटी यानी तकरीबन 100 का 60% बनता है। 3/5 मेजॉरिटी के साथ उस अमेंडमेंट को पास करेंगे दोनों हाउसेस, सेनेट भी और नेशनल असेंबली भी। दोनों हाउसेस में 3/5 मेजॉरिटी के दोनों हाउसेस 3/5 मेजॉरिटी के साथ फ्रांस के कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के लिए वोट करेंगे। तो इस तरह ये कॉन्स्टिट्यूशन भी एक रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन है। चाइल्ड ऑफ इमरजेंसी, इसका मतलब ये है कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशन है ये फ्रांस के एक्सपीरियंसेस का नतीजा है, फ्रांस के तजुर्बात का नतीजा है। चाइल्ड ऑफ इमरजेंसी मीन्स एक ऐसी सूरत हाल फ्रांस में पैदा हुई कि जिसने फ्रांस को कंपेल किया कि ये कॉन्स्टिट्यूशन एडॉप्ट किया जाए या ये कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेम किया जाए। यानी वॉर लाइक सिचुएशन ने फ्रांस को कंपेल किया कि ये कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जाए या फ्रेम किया जाए। तो इसीलिए इस कॉन्स्टिट्यूशन को चाइल्ड ऑफ इमरजेंसी कहा जाता है। यानी जो इमरजेंट सूरत हाल थी, जो इमरजेंसी की सूरत हाल थी, उसने फ्रांस को मजबूर किया ये कॉन्स्टिट्यूशन एडॉप्ट करने के लिए। रिपब्लिक, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ फ्रांस का आर्टिकल 89 डिक्लेयर करता है कि फ्रांस विल बी अ रिपब्लिक। इसका मतलब ये है कि फ्रांस में अभी मोनार्की नहीं चलेगी। फ्रांस was ruled by absolute monarchs in the past में फ्रांस पर एब्सोल्यूट मोनार्क्स ने रूल किया है, लेकिन अब फ्रांस में मोनार्की नहीं चलेगी। देयर विल बी अ रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जिसमें अवाम के वोटों से मुंतखब नुमाइंदे रूल करेंगे फ्रांस पर। तो ये आर्टिकल 89 बहुत अहम है, आपको याद रखना होगा। आर्टिकल 89 फ्रांस को एक रिपब्लिक डिक्लेयर करता है। पॉपुलर सॉवरेनिटी, इसका मतलब ये है
کہ فرانس میں نہ تو فرینچ پریزیڈنٹ ساورن ہوگا، نہ تو فرینچ لیجسلیچر یعنی نیشنل اسمبلی ساورن ہوگی، نہ ہی فرینچ کانسٹیٹیوشن ساورن ہوگا. فرانس میں ساورنٹی لائز ان دا پیپل، فرینچ نیشن. ڈیموکریسی کی آپ نے ایک اہم ڈیفینیشن سنی ہوگی کہ ڈیموکریسی از دا گورنمنٹ آف پیپل بائی دا پیپل اینڈ فار دا پیپل. تو یہ بیسیکلی فرانس کا جو کانسٹیٹیوشن ہے یہی بات جو ہے وہ کرتا ہے کہ فرینچ اسٹیٹ جو ہے وہ عوام کے لیے ہے اور عوام ہی ساورن ہے، خود مختار ہے، کمپیٹنٹ ہے. گارنٹی آف سیکولرزم، یہ بھی ایک اہم فیچر ہے فرانس کے کانسٹیٹیوشن. سیکولرزم، فرانس ول بی اے سیکولر اسٹیٹ، یعنی فرانس میں ریلیجن کے بیسس پر کسی کے ساتھ ڈسکریمنیشن نہیں کی جائے گی، ریلیجس بیسس پر کسی کو ڈسکریمنیٹ نہیں کیا جائے گا. آل دو فرانس میں آرتھوڈوکس کرسچینٹی سے تعلق رکھنے والے بہت سے افراد پائے جاتے ہیں جن کے نظریات، خیالات دوسرے ریلیجنس کے مخالف ہیں، لیکن اس کے باوجود جو فرینچ کانسٹیٹیوشن ہے وہ فرانس کو ایک سیکولر اسٹیٹ ڈکلیئر کرتا ہے، وچ مینس دیئر ول بی نو ڈسکریمنیشن آن دا بیسس آف کریڈ اینڈ آن دا بیسس آف ریلیجن ان فرانس. آل دو پریکٹس کچھ ڈفرینٹ ہو چکی ہے ابھی جب سے فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون نے اقتدار سنبھالا ہے، تو اس کی جو پالیسیز ہیں وہ سیکولرزم کے اگینسٹ ہیں. وہ فرانس کو ایک پیور کرسچن اسٹیٹ کے طور پر دیکھنا چاہتا ہے، لیکن پھر بھی اگر دیکھا جائے تو کمپیریٹیولی فرانس از اسٹل اے سیکولر اسٹیٹ. گارنٹی آف سوشل اینڈ پولیٹیکل رائٹس، فرانس کا جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ سوشل اور پولیٹیکل رائٹس کی گارنٹی دیتا ہے. کسی کے بھی سوشل اور پولیٹیکل رائٹس کو ٹریپل نہیں کیا جائے گا، کسی کو سوشل اور پولیٹیکل رائٹس کو وائولیٹ نہیں کیا جائے گا. تمام انڈیویجولس کی انڈیویجول لبرٹی اور ان کے سوشل اور پولیٹیکل رائٹس، سوشل رائٹس مینس رائٹ ٹو ہیو اے فیملی وغیرہ وغیرہ، اور پولیٹیکل رائٹس مینس رائٹ ٹو ووٹ، رائٹ ٹو بی الیکٹڈ ایز اے پبلک ریپرزینٹیٹیو، رائٹ ٹو ہولڈ اے پبلک آفس. یہ سارے جو ہے وہ رائٹس پروٹیکٹ کیے جائیں گے فرانس میں. پریزیڈینشیل فارم آف گورنمنٹ، فرانس میں پریزیڈینشیل فارم آف گورنمنٹ ہوگا، یعنی جو پریزیڈنٹ ہوگا وہ سب سے بڑا عہدہ ہوگا فرانس میں. اور حقیقت میں اگر دیکھا جائے تو فرینچ پریزیڈنٹ کو نان ہیریڈیٹری مونارک بھی اسی لیے کہا جاتا ہے کیونکہ اس کے پاس اتنے پاورز ہیں جتنے پاورز شاید جو امریکن پریزیڈنٹ ہیں اس کے پاس بھی نہ ہو. اتنے زیادہ پاورز فرانس کا پریزیڈنٹ ایکسرسائز کرتا ہے. یعنی جو فارن افیئرس ہوتے ہیں ان میں جو فرینچ پریزیڈنٹ ہے اس کی جو ہے وہ بات سنی جاتی ہے. پوری فارن پالیسی کو فریم کرنا اور انٹرنیشنل افیئرس میں اپنی پالیسیز کو انلیش کرنا فرینچ پریزیڈنٹ کا کام ہے. یعنی فرانس کو فارن میں جو ریپرزینٹ کرتی ہے فگر وہ پریزیڈنٹ ہے. بائی کیمرل لیجسلیچر، فرانس ہیز اے بائی کیمرل لیجسلیچر. فرانس کا جو لیجسلیچر ہے اس میں دو ہاؤسز ہیں، ایک نیشنل اسمبلی اور دوسرا سینٹ. نیشنل اسمبلی جو ہے وہاں پر پبلک ریپرزینٹیٹیوز بیٹھتے ہیں، اور جو سینٹ ہے وہاں پر جو ریپرزینٹیٹیوز ہیں مختلف کمیونٹیز کے، مختلف ریجنز کے، ان کو نمائندگی دی گئی ہے. اور جو نیشنل اسمبلی ہے وہاں پر پیور پبلک ریپرزینٹیٹیوز جو ہوتے ہیں وہ بیٹھتے ہیں، وہ لیجسلیشن کرتے ہیں. تو یہ لوگ بہت زیادہ اہم فیچرز تھے فرینچ کانسٹیٹیوشن کے یا فرینچ پولیٹیکل سسٹم کے. ابھی تک آپ نے اگر چینل ضرور سبسکرائب نہیں کیا تو کر دیں. دیٹ از آل فار ٹوڈے. تھینک یو سو مچ اینڈ خدا.